تو مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ کی جو مصنف ہے 6 جلدوں میں, تو وہی لکھتے ہیں انہوں کہ جو ہے جب تک آدمی کسی اللہ والے سے نہیں جڑے گا اس کا اصلاح ہوگی نہیں. اب دیکھو اویس کرنی, اللہ کی محبت میں اپنے آپ کو فنا کر چکے تھے معلوم, اللہ کے رسول کی محبت میں فنا کر چکے تھے. جنگ یہود کے اندر معلوم ہے کہ اللہ کے رسول ایک دانشید وغیرہ, ایک انسائزر, انسائزر کیا بولتے ہیں اسے, کینائن شہید ہوا تھا. انہوں پورے دانت نکال پھینک دیا, معلوم نہیں کون سا ہے, میں کیا دانت رکھ لے بیٹھا ہوں. کیا محبت ہوگی اللہ کے رسول کی معلوم, کیا محبت ہوگی اللہ کے رسول کی, اللہ کے وہاں جو ہے کرن میں دیوانہ رہتا ہے, اللہ بولے حضرت عمر رضی اللہ سے بولے تم جا کے امت سے دعا کرو امت کے لیے. دیکھو لیکن ان کا درجہ صحابی کے, کسی صحابی کے برابر ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا. ایک صحابہ کرام کے الگ الگ گریڈ ہیں, سب لاسٹ گریڈ کے صحابی کے درجے سے بھی کم ہے ان کا ویس کرنے کا, صحبت رسول نہیں ہے سمجھے آپ. پھر صحابہ کے بعد تابعین, تابعین میں تبع تابعین, کس سے صحبت سے چھوا سب, عوام کی صحبت سے کیا نہیں ہوتا بگڑنے والا. دیکھو اور دوسری مثال ہے, اگر آپ ایک ٹوکرا بھر کے آم رکھو, اچھے آم ہیں, ایک سڑکا آم رکھو, کیا ہونے والا چند دنوں کے بعد سب سڑ جاتے ہیں. تو اس لیے جتنا دور رہیں گے سڑکیں جیسے اس کی بولے گی نہیں جی وہ باسلک کو خراب ہوتا, وہاں تھا نہیں وہ باسلک کو خراب ہوتا ہے, اس لیے دور رکھو. اللہ تعالیٰ کیا بولے ذرا جھکو مت کہ بولے نہیں کہاں تھی باسلک کو خراب ہو جائیں گے. مجھے انہیں بلا لے گا صاحب, چلو دوست بلا لے گا, ہو گیا گیا وہاں سے. تو اصلاح ہوتی ہے اللہ کے رسول اللہ حضرت علی سے فرما رہے ہیں, سو باتیں ہیں. پورے اشعار نہیں پڑھا, تھوڑے تھوڑے پڑھتا ہوں میں. تو در آ در سائے آنکھلے کس نتاند برد ازرائے ناکلے, تو سکل مند کے سایہ میں آ جا جس کو راستے سے کوئی ہٹانے والا نہیں ہے, جو صحیح راستے پر چل رہا ہے. ہاں تو یہ شیخ کامل کا لکھا, کون ہے شیخ کامل, گر بگویم تا قیامت نہ آتی ہو, اگر میں اس شیخ کامل کی تعریف بیان کروں قیامت تک بھی بیان کروں گا, ہیچ آ رہا گیا تو مکتا مجو, تو اس وقت بھی ختم نہیں ہوگی. تو انہوں نے مولانا مولانا روم نے جو ہے شمس تبریز کو اپنا شیخ بنا لیا تھا, تو یہ ان کی کیفیت ہو گئی تھی جس لکھا ہے. تو برو در سائے عاقل گریز, تو عقل مند کے سائے میں پناہ لے تاکہ چھپ کر لڑنے والے دشمن سے پناہ جائے, تجھ کو پناہ ملے گی. چوں گرفتی پیر ہی تسلیم شو, جب تو نے پیر بنا لیا تو خبردار تو اطاعت کا سر جھکا دے موسیٰ علیہ السلام کی طرح. موسیٰ علیہ السلام اتنے بڑے اپنے زمانے کے بہت بڑے نبی تھے, حضرت علیہ السلام پاس گئے نہیں, انہوں نے بولے یہاں میرے پاس کنڈیشن یہ ہے تم سوال نہیں کرنا. تو بول رہے ہیں کہ جو ہے جب تم نے کسی کو پیر بنا لیا تو خبردار سر اطاعت کی رکھ دو موسیٰ علیہ السلام کی طرح, خضر کے حکم کے باغے چلو تم. یار باید راہ راہ تنا مرو, راستہ چلنے کے لیے کوئی ساتھی چاہیے تمہارا, تنہا مت جاؤ. از سرے خود اندر یہ سہرا مشو, اس جنگل میں تنہا مت جاؤ. یہ جنگل ہے, ارے شیطان شیطان اتنے پھیلے ہوئے, ایک دو نے ہزاروں شیطان پھیلے ہوئے معلوم ہے, کہاں تم کو اچک لیتے ہیں معلوم نہیں. ہر ایک کے تنہا نہ درے این راہ برید, یہ انہیں اکیلا چاہیے, اکیلا تم نہ دکھ رہا ہے اندر بھوت ہیں اس کے ساتھ ہیں, اس کا کون تاز ہے اس کا نہیں ہے, تم نہ نہیں دکھ رہا ہے. انہیں سب اللہ میں ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کو سمجھتے ہیں, انہوں بھی بیت تھے. جتنے لوگ تھے سب, جتنے بھی بڑے بڑے جو لوگ تھے سب بیت تھے, اپنی اصلاح کرائے جب تو ان کا دنیا, جو بیت نہیں ہوا اصلاح نہیں کرایا نا وہ گمراہ فرقہ کا لیڈر بن گیا تھا. کون نہیں کر, جتنے لوگ جو تھے اصلاح کر لیے, جتنے بڑے بڑے تھے سب, شیخ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ, اس کے بعد علامہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ, علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ, جتنے لوگ تھے سب اپنی اصلاح کرا لی, جو اصلاح نہیں کرا لیا بیت نہیں ہوا انہیں گمراہ فرقہ لیڈر بن گیا. انہیں دیکھو تاریخ پڑھ کے دیکھو, ور بھر زخمے تو پر کے ناشوی, بس کجا بے سیخ اللہ ناشوی, کوئی تھوڑی تکلیف ہوتی تیرا دل جو ہے رنجیدہ ہو جاتا ہے تو کب سدھریں گا بول.
تو آگے ایک واقعہ لکھا ہے وہ اس سے پہلے واقعہ سنا ہوں. ایک قزوینی کا کندھے پر شیر گدوانا, تو اس کو انگلش میں ٹیٹوئنگ کہتے ہیں, یہاں کرتے ہیں نا یہاں ابھی ہندوؤں کے اڑتے ہیں شیر, یا تو کوئی دیوی دیوتا کی تصویریں کے لکھاتے رہتے ہیں, لکشمی پاروتی ایسے کیا کیا لگاتے رہتے ہیں نا وہاں سے کیا لگائیں بلو بلو رنگ کے کر دیتے. تو وہ جو ہے قزوینی جو ہے اس کے پاس گیا, جا کے بولا کہ جو ہے میرے پیٹھ پر شیر بنا دے. قزوین میں این حکایت بشنو از صاحب بیان, ایک بیان کر سو در طریقے عبادت قزوینیاں. قزوینیوں کی عادت تھی کہ وہ اپنے جسم ہاتھ کان پر کاندھے پر بلا تردد شیر کی تصویریں بنواتے تھے. شیر کو تو بہت بہادر, اپنے بہادر بنوں گا کر کہتا ہوں ان کا خیال ایسا. تو گیا اس کے پاس وہ کرنے والے کے پاس, سوئے دلہ کے بشد قروی نے اس کے پاس گیا کہ کبودم زن ستاں شیر نے یہ میرے جو ہے اس پر جو ہے تو شیر کی تصویر بنا دی میرے پیٹے. اچھا تو سوئی لیا اس نے, سوئی سے کرتے معلوم ہے, سوئی لے کر رنگ بھرتا ہے اس نے, سوئی لے کے رنگ بھر رہا تھا. ارے ہاں کان کیا کر رہا ہے, کیا کر رہا ہے, کیا کر رہا ہے, نہیں شیر کا یہ کر رہا ہوں دم بنا رہا ہوں. ارے شیر کی دم لے کیا کرنا, دم چھوڑ دے بغیر چھوڑا. وہاں سے اس کے بعد کیا کرنا ہے, وہاں سے شیر کا پیٹ بنا ہے ایسا لگانا تو چاہتا ہوں. میرا تالے بولے جا بولا کہ میرے قسمت میں جو ہے وہ جھوٹے یہ رہتے نا فال بولنے والے, تو لوگ بولیں گے تیرا تالے جو ہے شیر ہے, تو شیر بنا لے تجھے بہت تیرے قسمت چمکتے ہیں, بولے قسمت چمکانے جا رہا ہو. میرا تالے شیر ہے, تو شیر کی تصویر بنا دے. کہاں بناؤں, تو میرے کندھے پر بنا دے تاکہ میں مضبوط بن جاؤں. اس جب اس نے سوئی چبھانی شروع کی, اس نے بولے گا پہلوان رونا شروع کر دیا وہاں سے, ارے با کیا مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہے. اس نے کہا تو کیا بنا رہا ہے, کس کیا شروع کیا ہے. اس نے کہا کہ میں شیر کی دم بنا رہا ہوں. ارے دم چھوڑ دے جانے. اچھا دم چھوڑ دیا تو کیا کرنا, اس کے بعد جو ہے اس نے دیکھا کیا کرنا چاہیے, کون سا بنا رہا ہے اب تو, کان بنا رہا ہوں. ہاں بہت درد, کان چھوڑ دے. وہ کان نے تو بہت ہے نا شیر بولا, کان نے تو چھوڑ ہوتا ہے. اب کیا کر رہا ہے اس کا پیٹ, ارے پیٹ کے کھاتا ہے انہیں شیر ہے نہ کو چھوڑے. ایک ایک سارا چباتی ہے تب بول رہا انہیں. وہ جو کرنے والا متعجب ہو گیا, دیر تک مولی سمجھا اس نے, اس استاد نے سوئی پھینک دی. بولا دنیا میں بھی کوئی ایسا شیر ہوگا, شیر بے دم و سر و شکم کہہ دی, ایسا شیر جو دم نہیں سر نہیں پیٹ نہیں کس نے دیکھا ہے, ایسا شیر تو خدا نے میری پیدا کیا. چل تجھے کیا کرنا ہے, مجھے صبر نہیں تو چلے جا. اے برادر صبر کن بر درد نیش, تا رہی اس نیش نفس, تو اگر صبر کرے گا تو اپنے نفس کی برائیوں سے تو بچے جب بچے گا. تجھے اتنی بات برداشت نہیں ہو رہی ہے, تو بنا لیا ہے تو یہاں جو ہے نفس کی جو شرارتیں اس سے تو نا تو صبر کرنا پڑے گا. یہ سمجھانا ہے, جب اس کا دل صبر کو روشن کرنا سیکھ جاتا ہے, سورج اس کو نہیں جلا سکتا, سورج جو ہے اس کو نہیں جلا سکتا. دیکھو چیز توحید, توحید کیا ہے, اپنے آپ کو اللہ کے حکم کے آگے فنا کر دینا ہے, یہ سکھا رہے ہیں ہم آپ کو. اگر ہم ہی خواہی تو چاہتا ہے کہ دن کی طرح روشن ہو جائے, تو اپنی رات کی ہستی اپنے نفس کو مٹا دے, اپنے نفس کو جلا دے. تو یہاں جو ہے اللہ سے تعلق جوڑنا ہے, اللہ سے تعلق جوڑنے کے اللہ کے رسول کا طریقہ صحابہ کا طریقہ اپنانا ہے ہم لوگوں کو. کسی ان کو دیکھنا ہے, ان کو دیکھتے بیٹھیں گے تو ہو گیا, فتنے بہت ہیں. اور ایمان کو ساتھ لے جانا ہے, دیکھو یاد رکھو ایمان کے ساتھ جانا ہے ہم لوگوں کو. پتہ نہیں کسی کو کتنا جینا ہے, کوئی ابھی کسی کو 10 سال ہوں گے, کسی کو 20 سال ہوں گے, کسی کو جو ہے ابھی 50-60 سال ہوں گے. تو زندگی کتنی اللہ ہی جاننے والا ہے, تو ایمان کو ساتھ جان لینے کے لیے فتنوں سے بچنا ضروری ہے. آج جو ہے اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں, ظلم ذرا بھی مت جھکو, کسی انسٹرکشن ہے دیکھنا, ظلم نہ کرو, کفر نہ کرو, شرک نہ کرو, یہ نہیں. ظالموں کی طرف, ظالم کون ہے جو بھی کسی طرح کا گناہ کر رہا ہے, زیادتی کر رہا ہے, کمی کر رہا ہے, کمی زیادتی سب ظلم کے اندر آ جاتے ہیں. اللہ کے حق میں ہو, بندوں کے حق میں, اس کی طرف ایسے لوگ ہیں تو بے شمار لوگ ہیں. وہ تو تمہارا تعلق ان سے, تمہیں جھکے تو پھر تمہارا تعلق ان سے جڑے گا, پھر تم جو ہے ڈھیلے پڑ جاؤ گے حق کے راستے میں, تم ڈھیلے پڑ جاؤ گے. ہم تم کو حق کا راستہ بتا رہے ہیں, حق کا راستہ یہ, اس پر قائم رہو, حق کے لیے جو ہے یہاں
اللہ تعالیٰ نے دو چراغ روشن کیے, اللہ کی کتاب, اللہ کے رسول, یہ لوگ ہیں اللہ کے رسول کا طریقہ, سابق طریقہ. تو ہماری کتاب میں وہی ہے, حق یافت اور مردان حق کی شناخت.